In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 227. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. हम जो करते हैं वो हमें कभी गलत नहीं लगता. हमें सिर्फ वो गलत लगता है जो दूसरे करते हैं. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के सेंटेंसेस हैं, जैसा कि गोया महफिल की जान वही है, या गोया हमने सिफर से शुरू किया, या गोया थकन तो सिर्फ उसी को होती है, गोया हमारी तो कोई हैसियत ही नहीं. इससे पहले कि मैं इस वीडियो लेसन को प्रॉपर्ली स्टार्ट करूं, मैं इस बात का लाजमी जिक्र करना चाहूँगा कि हमारे एक व्यूअर मिस्टर नकरम साहब ने मुझे कमेंट किया था कि जनाब आप सो टू स्पीक के ऊपर जो है ना वो एक वीडियो लेसन भी बना दीजिए. तो ये उनके कहने पर ये वीडियो लेसन मैंने तैयार किया है. अगर आप इसको 5-6 मिनट सुकून से सुन लेंगे तो आप बहुत ज़्यादा आपको सीखने को मिलेगा और मैं इसमें काफ़ी सारी नई इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगा. अच्छा, अब ये जो गोया का हमने लफ्ज़ यूज़ किया हुआ है, इसको हम सिंपल लफ्ज़ों में कह सकते हैं जैसा कि, या एक तरह से, या यूं कह लें, या अंदाज़न, या इस तरह समझ लें, या एक तरह से अगर यूं कहा जाए तो, यानी इस तरह के इसके माने हैं गोया के. तो इस तरह मैंने आपको गोया के 5-6 माने बता दिए. यानी एक तरह से, यूं कह लें, अंदाज़न, यूं समझ लें, एक तरह से अगर यूं कहा जाए तो, इस तरह के ये यानी गोया की जगह हम ये सारे लफ्ज़ इसी से हम ट्रांसलेट करेंगे. आइए अब इसकी स्ट्रक्चर को देखते हैं और स्ट्रक्चर के साथ मैं आपको कुछ नई इन्फॉर्मेशन भी मज़ीद डिस्कस कर लूँगा आपके साथ. अच्छा, सो टू स्पीक. अब इसको ये समझने की ज़रूरत है कि हम सो टू स्पीक कब यूज़ करते हैं. जब किसी बात को लफ्ज़ी मानों में लेने की बजाय मुहावरे या मजाजी मानों में लिया जाए तो सो टू स्पीक का इस्तेमाल करते हैं. हम सो टू स्पीक उस वक्त इस्तेमाल करते हैं जब हमने किसी बात को मेटाफोरिकली या फिगरेटिवली कहना होता है. मेटाफोर कहते हैं इस्तारे को. अच्छा, यहाँ ये भी बता दूं कि जैसे हम कहते हैं ना कि लो भी मेरा चांद तो आ गया, हम ये नहीं कि मेरा बेटा आ गया, वो चांद नहीं तो बेटा होता है, लेकिन हमने मेटाफर यूज़ किया होता है, यानी मेटाफोरिकल बात कर रहे होते हैं. तो मेटाफर कहते हैं इस्तारे को, यानी लफ्ज़ हमने उधार लिए होते हैं. जैसा कि मेरा चांद आ गया, तो ये चांद यहाँ पर मेटाफर है. इसी तरह से कहते हैं ना वो लो भी मेरा शेर आ गया, तो शेर नहीं आता, वो एक इंसान होता है, कहते हैं भाई बहादुर है, तो उसके लिए हम शेर का लफ्ज़ यूज़ करते हैं. तो ये मेटाफर्स होते हैं. तो जब इस तरह के जब किसी सेंस में लफ्ज़ को यूज़ करें तो फिर हम सो टू स्पीक का इस्तेमाल करते हैं. और अगर हमने वैसे कहना तो हम उसकी जगह पर एज़ इफ़ का इस्तेमाल करते हैं. तो इसकी जब हम एग्जाम्पल स्टडी करेंगे तो मैं साथ साथ आपको ये बात मज़ीद क्लियर कर दूंगा. अच्छा, अब इसी तरह अगर किसी खिलाड़ी के बारे में आप ये कहते हैं कि ही इज़ द बैकबोन ऑफ आवर टीम सो टू स्पीक, गोया वो हमारी टीम की रीढ़ की हड्डी है, तो वो रीढ़ की हड्डी नहीं होता, इट मीन्स कि ही इज़ वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर. तो इस सूरत में हमने सो टू स्पीक का इस्तेमाल करना होता है. या शी इज़ द क्वीन ऑफ द हाउस सो टू स्पीक, यानी वो तो घर की रानी है. तो रानी वो नहीं होती जो बादशाह की बेगम होती है, बल्कि यहाँ रानी से मुराद जो है वो इंपॉर्टेंट पर्सन है घर का. तो शी इज़ द क्वीन ऑफ द हाउस सो टू स्पीक. तो फिर हम सो टू स्पीक का इस्तेमाल करते हैं. अदरवाइज़ जैसा कि, या यूँ समझ लें, यूँ कह लें, एक तरह से, तो उसके लिए फिर हम एज इफ़ का इस्तेमाल करते हैं. If the statement is figurative or metaphorical, we use so to speak. If the statement is more literal or observational, simply we use as if. आइए अब इसके एग्जांपल्स को स्टडी करेंगे तो ये बात हमें सारी क्लियर हो जाएगी कि कहाँ हमने so to speak लगाना और कहाँ हमने as if लगाना है. गोया वो सब कुछ संभालती है. So to speak, she runs the show. So to speak, शी रन्स द शो. असल में ये हमने इडियोमैटिक यूज़ किया हुआ है, शी रन्स द शो, कि वो सब कुछ संभालती है, सारे मामलात करती है, इसलिए हमने सो टू स्पीक का इस्तेमाल किया. गोया हम सब फंस गए हैं. एज इफ़ वी ऑल गॉट ट्रैप्ड. एज इफ़ वी ऑल गॉट ट्रैप्ड. अच्छा, चूँकि ये सिंपल बिल्कुल यानी लिटरल मानों में लफ्ज़ यूज़ हुआ है, गेट ट्रैप्ड, फंस जाना. और इसमें अगर हम इफ़ एज इफ़ वी ऑल हैव गॉट ट्रैप्ड, हैव अगर लगाते हैं ये प्रेजेंट परफेक्ट में टेंस में चला जाएगा, लेकिन एज इफ़ वी ऑल गॉट ट्रैप्ड सिंपल पास्ट कि हम सब फंस गए या फंस गए. एज इफ़ वी ऑल हैव गॉट ट्रैप्ड तो ये प्रेजेंट परफेक्ट में रहेगा. गोया सब कुछ उसने कराया. सो टू स्पीक, शी पुल्ड द स्ट्रिंग. पुल द स्ट्रिंग होता है किसी को अपने इशारों पे नचाना, तो गोया सब कुछ उसने कराया. सो टू स्पीक, शी पुल्ड द स्ट्रिंग्स. गोया वो बड़ा आदमी है. एज इफ़ ही इज़ द बिग शॉट. अच्छा, बिग शॉट यूज़ करते हैं हम बड़े आदमी के लिए लफ्ज़ हम. एज इफ़ ही इज़ द बिग शॉट. गोया हमने सिफर से शुरू किया,
سو ٹو اسپیک وی اسٹارٹیڈ فرام اسکریچ. اسٹارٹ فرام اسکریچ ہوتا ہے زیرو سے شروع کرنا, تو سو ٹو اسپیک وی اسٹارٹیڈ فرام اسکریچ, گویا بات چیت اس نے شروع کی. سو ٹو اسپیک ہی بروک دا آئس. اچھا بریک دا آئس بھی ایڈیم ہے کہ بات کا آغاز کرنا, تو سو ٹو اسپیک ہی بروک دا آئس سمپل پاسٹ ٹینس ہے. گویا سب باتیں پرانی ہیں, ایز اف اٹس آل واٹر انڈر دا برج. اچھا اٹس آل واٹر انڈر دا برج, ساری باتیں پرانی, سارے معاملات جو ہے نا وہ اولڈ ہیں, تو ایز اف اٹس آل واٹر انڈر دا برج. گویا سب کو جوڑنے والی وہی ہے. سو ٹو اسپیک شی از دا گلو ہیئر. اچھا گلو کہتے ہیں وہ جو جس سے ہم چیزیں جوڑتے ہیں, تو سو ٹو اسپیک شی از دا گلو ہیئر, یا اکثر کہہ دیتے ہیں بھائی سو ٹو اسپیک شی از دا گلو ان دس ہاؤس, کہ وہ اس گھر میں سب کو جوڑنے والی ہے. گویا ہماری سوچ ایک جیسی ہے. سو ٹو اسپیک وی آر آن دا سیم پیج. سو ٹو اسپیک وی آر آن دا سیم پیج. اچھا ٹو بی آن دا سیم پیج ہوتا ہے ایک جیسی سوچ ہونا. گویا ہماری حالت ایک جیسی ہے. سو ٹو اسپیک وی آر ان دا سیم بوٹ. سو ٹو اسپیک وی آر ان دا سیم بوٹ. اچھا ٹو بی ان دا سیم بوٹ ہے ایک جیسے حالات میں ہونا, ایک جیسی حالت ہونا, تو سو ٹو اسپیک وی آر ان دا سیم بوٹ. گویا عقل تو صرف تم میں ہے. ایز اف انٹیلیجنس ریزائڈس اونلی ان یو. اچھا ریزائڈ ہوتا ہے رہائش رکھنا, ریزائڈ, تو یہاں مطلب موجود ہونا. گویا جو تم کہو گے وہی ہوگا. ایز اف یور وش از مائی کمانڈ. ایز اف یور وش از مائی کمانڈ. گویا میری جیب بالکل خالی ہے. سو ٹو اسپیک آئی ایم بروک. سو ٹو اسپیک آئی ایم بروک. گویا بس غلطی تو صرف میری ہے. ایز اف دا مسٹیک از سوللی مائن. ایز اف دا مسٹیک از سوللی مائن. گویا یہ میرے بس کی بات نہیں. سو ٹو اسپیک اٹس ناٹ مائی کپ آف ٹی. اچھا یہ بھی ایڈیمیٹک ہے. اٹس ناٹ مائی کپ آف ٹی, یعنی یہ معاملہ میرے بس میں نہیں ہے. کپ آف ٹی تو انسان کے کنٹرول میں ہوتا ہے نا, تو اگر ناٹ مائی کپ آف ٹی یعنی میرے بس میں نہیں ہے, تو سو ٹو اسپیک اٹس ناٹ مائی کپ آف ٹی. گویا سب ختم ہو گیا. سو ٹو اسپیک اٹس ڈن اینڈ ڈسٹڈ. ڈن اینڈ ڈسٹڈ کا مطلب ہوتا ہے ختم ہو جانا, بس صفائی ہو گئی, جو جھاڑ پونچھ ہو گئی. سو ٹو اسپیک از ڈن اینڈ ڈسٹڈ. گویا ہمارے حالات ایک جیسے ہیں. سو ٹو اسپیک وی آر آن دا سیم پیج. اچھا سوچ ایک جیسے ہونا, حالات ایک جیسے ہونا, یہ آن دا سیم پیج, اس کے لیے بھی وہی ایڈیم یوز ہوگا. سو ٹو اسپیک وی آر آن دا سیم پیج. گویا سب غیر یقینی ہے, یعنی کوئی سرٹن چیز نہیں ہے. اٹس آل اپ ان دا ایئر سو ٹو اسپیک. یعنی سو ٹو اسپیک ہم جملے کے سٹارٹ میں بھی یوز کر سکتے ہیں, یا کوما دے کے اینڈ میں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. اٹس آل اپ ان دا ایئر سو ٹو اسپیک. گویا بے وقوف تو ہم ہی ہیں. ایز اف وی آر دا اونلی فولس. ایز اف وی آر دا اونلی فولس. گویا حکم تو صرف اسی کا چلتا ہے. شی از دا کوئین ہیئر سو ٹو اسپیک. شی از دا کوئین ہیئر سو ٹو اسپیک. اچھا یہاں کوئین میٹافوریکلی یوز کیا ہوا ہے, استعارن یوز کیا ہوا ہے, وہ کوئین ہے نہیں, مقصد یہ حکم اس کا چلتا ہے. اچھی گویا ہماری تو کوئی حیثیت ہی نہیں. ایز اف وی ڈونٹ میٹر. ایز اف وی ڈونٹ میٹر. اچھا میٹر ہوتا ہے کہ امپورٹنس ہونا, یعنی ہوتا ہے نا کہ وی میٹر یعنی ہماری امپورٹنس ہے, تو وی ڈونٹ میٹر کوئی حیثیت نہیں ہماری. گویا تھکن تو صرف اسی کو ہوتی ہے. ایز اف شی گیٹس ٹائرڈ. ایز اف شی گیٹس ٹائرڈ. گویا ہم تو نظر ہی نہیں آتے. ایز اف وی آر انویزیبل. انویزیبل ہوتا ہے نہ نظر آنے والی چیز کو انویزیبل بولتے ہیں. ایز اف وی آر انویزیبل. گویا ہم تو بس فالتو ہیں. ایز اف وی آر جسٹ یوز لیس. ایز اف وی آر جسٹ یوز لیس. یوز لیس کہتے ہیں فالتو, بیکار. گویا سب کی لاڈلی وہی ہے. شی از دا لٹل اسٹار سو ٹو اسپیک. اچھا لٹل اسٹار کا مطلب لاڈلے کے معنی میں اس کو ہم نے یوز کیا ہوا ہے. شی از دا لٹل اسٹار سو ٹو اسپیک. چونکہ یہ میٹافوریکلی لٹل اسٹار یوز ہوا ہے, اس لیے ہم نے اس کے ساتھ سو ٹو اسپیک کا استعمال کیا ہے. گویا محفل کی جان وہی ہے. ہی از دا پارٹی اسٹارٹر سو ٹو اسپیک. اچھا یہاں ہم نے لائف آف دا پارٹی نہیں بولا, بلکہ پارٹی اسٹارٹر بھی محفل کی جان کے سینس میں یوز کیا ہوا ہے. ہی از دا پارٹی اسٹارٹر سو ٹو اسپیک. گویا رازوں کی رکھوالی وہی ہے, یعنی وہ رازوں کی بھائی رکھوالی کرتی ہے. سو ٹو اسپیک شی از دا کیپر آف سیکرٹس. سو ٹو اسپیک شی از دا کیپر آف سیکرٹس. اچھا اس کو اب یوں بھی کہہ سکتے ہیں. سو ٹو اسپیک شی از دا سیکرٹ کیپر. سیکرٹ کیپر بھی اس شخص کو کہتے ہیں جو راز رکھ لیتا ہو کسی کا. یہ بڑا مشکل سا کام ہے. گویا میری خوشی کی وجہ تم ہی تو ہو. سو ٹو اسپیک یو آر مائی اسمائل. سو ٹو اسپیک یو آر مائی اسمائل. یو آر مائی اسمائل کا مطلب اگر میں آپ کو دیکھتا ہوں تو خوش ہو جاتا ہوں, تو یو آر مائی اسمائل. سو ٹو اسپیک یعنی میٹافوریکلی یوز کیا ہوا ہے.
گویا میرے دل کی دھڑکن وہی تو ہے. سو ٹو اسپیک شی از مائی ہارٹ بیٹ. سو ٹو اسپیک شی از مائی ہارٹ بیٹ. یہ میٹافوریکلی ہارٹ بیٹ استعمال کیا ہے اور اس لیے ہم نے سو ٹو اسپیک استعمال کیا. سو یو مسٹ ہیو نوٹڈ ان آل دیز ایگزامپلس ہم نے سو ٹو اسپیک ایسے جملے میں جو میٹافوریکل تھے یا فگریٹو تھے یعنی علامتی تھے مجازی یعنی حقیقی نہیں تھے اس کے ساتھ ہم نے یوز کیا سو ٹو اسپیک. اور اگر لفظی معنوں کے لحاظ سے اگر جملے جو تھے ان کے ساتھ ہم نے ایز اف کا استعمال کیا ہوا ہے. سو یو مسٹ ہیو انجوائڈ دا ویڈیو. چونکہ اس ویڈیو کی انگلش آئی تھنک اٹس ریئلی بیوٹیفل خوبصورت بھی ہے. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.